أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قرآن پاک کی آیات جن کی تلاوت آپ کو سنائی گئی سورۃ آل عمران کی آخری 10 آیات کی تلاوت تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ تھا کہ آپ صبح آنکھ کھلنے پر اپنے بستر پر بیٹھے ہی اٹھنے سے پہلے آسمان کی طرف نگاہ دوڑا کر یہ آیات پڑھا کرتے تھے، یعنی تہجد کی نماز پڑھنے سے پہلے ان آیات کی تلاوت کیا کرتے تھے. آیات کی تلاوت اور آیات کا مطلب کیا ہے؟ ان فی خلق السماوات والارض
یقیناً آسمانوں اور زمین کی پیدائش میں، واختلاف اللیل والنہاری، رات اور دن کے اختلاف میں یعنی آگے پیچھے آنے میں، لآیات لأولی الالباب، عقل مند لوگوں کے لیے کچھ نشانیاں ہیں. کون ہیں عقل مند؟ الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم، وہ عقل مند جو اللہ کا ذکر کرتے رہتے ہیں، اللہ کو یاد کرتے ہیں، کھڑے ہو کر بھی، بیٹھ کر بھی اور لیٹ کر بھی. وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور وہ غور و فکر کرتے رہتے ہیں آسمان و زمین کی پیدائش میں، اور اس نتیجے پہ پہنچتے ہیں کہ ربنا ما خلقت هذا باطلا، اے ہمارے رب تو نے یہ سب کچھ باطل نہیں بنایا، بیکار نہیں بنایا. سبحانکا، تو پاک ہے، ہر عیب سے پاک ہے. اس عیب سے پاک ہے کہ تو کوئی بھی چیز بیکار اور بے مقصد بنائے، محض کھیل تماشے کے طور پر بنائے. فقنا عذاب النار، تو ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے. اس لیے کہ ربنا، اے ہمارے رب، انک من تدخل النار، جس کو تو نے آگ میں داخل کر دیا، فقد اخزیتا، اس کو تو نے رسوا کر دیا، اس کی تو بہت بے عزتی ہو گئی. وما للظالمین من انصار، اور ظالموں کا کوئی بھی مددگار نہ ہوگا، یعنی آگ میں جانے والوں کو پھر کوئی مدد نہ دے سکے گا. اور اس کے بعد کچھ مزید دعائیں بھی ہیں، مزید کچھ التجائیں بھی ہیں، اور کچھ دیگر مضامین ان آیات میں بیان کیے گئے ہیں. سوچنے کی بات یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طرز عمل ہمیں کیا سکھا رہا ہے، ہمیں کیا بتا رہا ہے. سب سے پہلی بات تو یہ کہ آپ کے دن کا آغاز بستر سے اٹھنے سے پہلے اللہ کے کلام کے ساتھ ہو رہا ہے. دوسری بات یہ کہ جن آیات کا آپ انتخاب کر رہے ہیں اور جو آیات آپ پڑھتے ہیں، ان آیات میں سبق کیا دیا جا رہا ہے. ان فی خلق السماوات والارض، کہ زمین و آسمان کی پیدائش میں، واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب، اور رات اور دن کے آگے پیچھے آنے میں عقل مند لوگوں کے لیے نشانیاں ہیں. گویا آپ کے دن کا آغاز کائنات میں غور و فکر سے ہو رہا ہے. اللہ کی قدرت کی نشانیوں میں غور و فکر کے ساتھ آپ دن کی ابتدا کر رہے ہیں. اور پھر ایسے لوگ جو واقعی عقل رکھتے ہیں، وہی غور و فکر کرتے ہیں، اور وہ محض بے مقصد اور بیکار قسم کی غور و فکر نہیں کرتے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اپنے رب کو بھی یاد رکھتے ہیں. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم، جو ہر حالت میں، خواہ کھڑے ہوں، خواہ بیٹھے ہوں، خواہ لیٹے ہوں، اپنے رب کو یاد کرتے رہتے ہیں. اور پھر ایک ہی آیت میں آپ دیکھیے کہ صرف ذکر نہیں کرتے، صرف زبان سے ہی یا صرف دل سے ہی یاد نہیں کرتے، بلکہ اپنی رب کی عظمت کو پانے کے لیے، پہچاننے کے لیے، وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، دوبارہ ہی اگلی آیت میں پھر کیا بات کی گئی کہ آسمان و زمین کی پیدائش میں غور و فکر کرتے رہتے ہیں. اور اس غور و فکر کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ ربنا ما خلقت هذا باطلا، یا رب یہ سب کچھ بے مقصد نہیں ہو سکتا، بیکار نہیں ہو سکتا، یہ سب تو نے کسی مقصد کے لیے پیدا کیا ہے. لیکن آج ہم غور کریں اپنی زندگی پر، ہم اپنے دن کے اٹھنے کا آغاز کس چیز سے کرتے ہیں، کس سوچ کے ساتھ، کس فکر کے ساتھ، کس غم کے ساتھ. ہم سب اپنا اپنا احتساب کریں، اپنا اپنا جائزہ لیں کہ ہم سب جب صبح کے وقت اٹھتے ہیں، ہماری زبان پر کیا کلمات ہوتے ہیں، ہمارے دل میں کیا خیالات ہوتے ہیں، ہم کون سا سبق دہراتے ہیں. ہم نے تو اللہ کے ذکر کو بھی بہت محدود کر دیا ہے، اللہ کی یاد کو بھی محض چند وظائف تک محدود کر دیا ہے، یا چند مخصوص اوقات میں مخصوص کلمات کے ساتھ مخصوص سٹائل پر اللہ کو یاد کرنا، اسے بس اللہ کا ذکر سمجھتے ہیں اور اسی کو عبادت سمجھتے ہیں. کبھی ہم نے سوچا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخر انہی آیات سے دن کا آغاز کیوں کر رہے ہیں؟ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے، حتیٰ کہ کھڑے ہونے سے پہلے،
چلنے سے پہلے ان آیات کو آپ پڑھا کرتے تھے اور پھر کچھ دعائیں مانگا کرتے تھے اور پھر دنیا کی حقیقت کے بارے میں کچھ اور باتیں انہی آیات کے اندر آتی ہیں ان کو دہرایا کرتے تھے. بات یہ ہے کہ دین اسلام وہ دین ہے کہ جس نے انسان کو خود اس کی اپنی پہچان سکھائی, اپنا تعارف کرایا کہ ہم کون ہیں, اس کائنات کا تعارف کرایا اور پھر اس کائنات کو بنانے والے کا تعارف کروایا, یعنی اللہ رب العزت کا تعارف. اور ان تین چیزوں کا پہچاننا ایک عقل والے کے لیے بے حد ضروری ہے. وہ انسان ہی کیا ہے جو خود کو نہ پہچانتا ہو؟ وہ انسان ہی کیا ہے جو کائنات میں غور و فکر نہ کرے, جو اس دنیا پہ چلتے ہوئے آنکھیں بند کر کے رہے, جسے رب کی عظمت کے نشان نظر نہ آتے ہوں اور جو اپنے رب کو نہ پا سکا ہو, اس کی عظمتوں کو نہ پا سکا ہو. ہم نے دیندار ہونے کا معنی کیا لے رکھا ہے؟ متقی اور پرہیزگار ہونا کس کو کہتے ہیں؟ ایک خاص فارم, ایک خاص وضاقتا, ایک خاص قسم کا حال حلیہ, ایک خاص قسم کا لباس, ایک خاص قسم کی چال, ایک خاص قسم کے ورد اور آد, اس کو ہم سمجھتے ہیں مسلمان ہونا. حالانکہ اسلام اس سے بہت آگے کی چیز ہے, اس سے بہت بلند اور بہت وسیع چیز ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے لوگ چاند ستاروں کی پوجا کرتے تھے, بت پرستی میں مبتلا تھے, شرک کرتے تھے, وہ جس چیز سے خوف کھاتے اسی کو خدا مان بیٹھتے تھے. کوئی چاند کو پوج رہا ہے تو کوئی سورج کو پوج رہا ہے, اور کوئی پتھروں کو کاٹ کے ان کے بت بنا کے پوج رہا ہے تو کوئی لکڑی کو کاٹ کے درختوں کی پوجا میں لگا ہوا ہے, کوئی تیز ہوا چلتی ہے تو اس کا گرویدا ہے, کوئی سمندر کے پانی سے خوف کھاتا ہے تو اس کے آگے سر جھکا دیتا ہے. ایسی پست سوچ کے ساتھ یہ ممکن ہی نہ تھا کہ کائنات کی تسخیر کا کام حضرت انسان کر سکے. اسلام نے آ کر سوچ کا نقطہ نظر بدلا کہ یہ چیزیں تو اللہ کی مخلوق ہیں, اللہ کی بنائی ہوئی ہیں اور انسان کی خدمت کے لیے پیدا کی گئی ہیں, نہ کہ انسان کی عبادت کے لیے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دور میں سب سے پہلے ریشنل تھنکنگ شروع ہوئی. انہوں نے ان آبجیکٹس پر, کائنات کی ان چیزوں پر غور و فکر کیا, خلق السماوات والارض پر غور کیا, تفکر اور تدبر سے کام لیا اور بغیر کسی بیرونی سہارے کے اپنے رب کو پہچانا. ستارے کو چمکتا دیکھا تو کہا شاید یہ میرا خالق ہو, یہ میرا معبود ہو. جب دیکھا کہ وہ غروب ہو گیا تو کہنے لگے کہ غروب ہونے والا تو الہ نہیں ہو سکتا, کیسے اس کو الہ مان لو, کیسے اس کو خدا مان لو. چاند کو دیکھا تو کہا یہ اس سے بڑا ہے, شاید یہ خدا ہو, لیکن جب وہ ڈوب گیا تو کہنے لگے کہ نہیں. پھر جب سورج کو دیکھا تو کہا یہ سب سے بڑا ہے, شاید یہ خدا ہو, لیکن دل نہ ٹھکا اور بالآخر رب کو پا لیا, کائنات پر غور و فکر سے پا لیا. ان کے ماحول میں ان کے لیے کوئی سپورٹ نہیں تھی, کوئی مددگار نہیں تھا, نہ گھر کے اندر, نہ رشتہ داروں میں, نہ دوستوں میں, نہ سوسائٹی میں, کہیں بھی کوئی نہیں. آج ہمیں جب دین پر چلنا ہوتا ہے تو ہم طرح طرح کے بہانے کرتے ہیں, کیا کریں اس رستے پہ چلنا بڑا مشکل ہے, اس لیے کہ گھر والے سپورٹ نہیں کرتے, اس لیے کہ ماحول بڑا خراب ہے, اس لیے کہ معاشرے میں ایسا اور ایسا ہو رہا ہے, ہم کیسے دین پر چلیں. بتائیے ابراہیم علیہ السلام کو کون سی مدد اور کون سی انکریجمنٹ اور کون سی سپورٹ حاصل تھی؟ کوئی ان کے پاس کتاب نہ تھی کہ جسے پڑھتے, کوئی ان کے پاس استاد نہ تھا جو انہیں بتاتا اور انہیں رب کا تعارف کراتا, لیکن انہوں نے اپنے عقل کو استعمال کیا, غور و فکر سے کام لیا اور رب کو پا لیا, پہچان لیا, پھر رب نے ان کو چن لیا. کذالک نری ابراہیم ملکوت السماوات والارض, اللہ نے زمین و آسمان کی بادشاہت کی نشانیاں ابراہیم علیہ السلام پر کھول دی, اس لیے کہ اللہ کا وعدہ ہے جو غور و فکر کرے گا, جو کوشش کرے گا, وہ اس کو آگے بڑھنے کا موقع دے گا. اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام اللہ کے حکم سے اپنی بیوی اور اپنے بیٹے کو مکہ جیسی بے آب و گیاہ وادی پہ لا کے بساتے ہیں. دنیا کے تمام حصے شرک سے بھر چکے ہیں, ہر طرف اندھیرا ہے. آپ توحید کے پیغام کو عام کرنے کے لیے مکہ میں تشریف لاتے ہیں. حضرت ہاجرہ جو ایک خاتون تھی, اس میں ان کا ایک بہت بڑا کردار ہے جو ان کے لیے ایک بہت بڑی مددگار ثابت ہوئی. مکہ کی سرزمین جس میں نہ پانی تھا نہ دانا تھا, مکہ کی سرزمین جو چٹیل اور بنجر تھی, اپنی موسم کی شدتوں کے اعتبار سے بہت شدید تھی, بہت سخت تھی,
اور اگر آپ نقشے پر غور کریں تو حیرت ہوتی ہے کہ دنیا کے عین بیچ میں ہوتے ہوئے بھی دنیا سے جدا ہے، ایک الگ ہی ٹکڑا ہے عرب پیننسیولا. دنیا میں بڑے بڑے فاتح آئے لیکن کسی نے بھی مکہ کے علاقے کو فتح کرنے کا نہیں سوچا، ادھر سے کترا کر ہی نکل گئے. تو اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی انسانی نسل تیار کی وہاں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے کہ جسے خالص توحید کے پیغام کے لیے وہاں لے جایا گیا اور خالص توحید کے لیے وہاں بسایا گیا. پھر ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کا گھر تعمیر کیا اور وہاں دعا کی، ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکما ویزکیہم. اللہ ان کے اندر ایک ایسا پیغمبر بھیجنا جن پر تیری کتاب کی آیات پڑھے، انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دے، ان کا تزکیہ کرے. 2500 سال بعد وہ دعا قبول ہوئی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین بن کر دنیا میں تشریف لائے. وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، آپ نے آ کر لوگوں کو ایک اللہ کی طرف بلایا. اور اس بات پر آپ کی جتنی مخالفت ہوئی وہ ہم سب جانتے ہیں، آپ کے ساتھیوں نے طرح طرح کی تکلیفیں اٹھائیں اور بالآخر شرک کے کلچر کا خاتمہ ہوا، اسلامی تہذیب کا آغاز ہوا، اور صرف 100 سال کے اندر روم، ایران اور دنیا کے بڑے بڑے مملکتوں میں، دنیا کے بڑے بڑے علاقوں میں، ایک طرف اگر آپ افریقہ کو لیں تو دوسری طرف چائنا تک، اور ایک طرف اگر آپ یورپ کو لیں تو دوسری طرف ایک دوسرے اینڈ تک، مسلمانوں کی حکومت ہر طرف چھا گئی، توحید کا پیغام عام ہوا، لوگ توہمات سے نکلے، سپرسٹیشن سے نکلے. وہ لوگ جو سورج چاند کو پوچھتے تھے اب وہ ان کے اوپر غور و فکر کرنے لگے. اسی لیے آج بھی لائبریری آف کانگریس میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ دنیا کے مختلف تہذیبوں نے، دنیا کے مختلف ادیان نے اور تہذیبوں نے دنیا کو کیا دیا، تو اسلام نے سائنس کا دروازہ کھولا. آج دنیا میں جتنی بھی ترقی ہوئی یہ سب اسلام کی بدولت ہوئی، کیونکہ اسلام نے آ کر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر انسان کی سوچ کو بدلا. اور کیا سوچ دی؟ کہ دیکھو یہ سورج چاند پوجنے کے لائق نہیں، یہ مسخر کرنے کی چیز ہے. قرآن نے آ کر کیا سکھایا؟ سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض، اللہ نے تمہارے لیے مسخر کر دیا جو کچھ آسمانوں میں اور جو زمین میں ہے. خلق لکم ما فی الارض جمیعا، زمین میں جو نعمتیں ہیں وہ ساری کی ساری تمہارے لیے پیدا کی ہیں، اٹھو یہ سب کچھ تمہارے لیے ہے. اور اسی وجہ سے پھر مسلمانوں کے اندر جب سوچ کا انداز بدلا، ہر چیز پر غور و فکر ہونے لگا، اور یہ سب کچھ اتنے عروج کو پہنچا کہ اسپین میں مسلمانوں نے اتنے بڑے بڑے کتب خانے اور ایسی ایسی لائبریریز قائم کر رکھی تھی کہ صرف الحکم جو وہاں کا رولر تھا، خلیفہ تھا، اس کی اپنی ذاتی لائبریری میں 400,000 کتابیں تھیں، اور ان میں سے کہا جاتا ہے کہ بیشتر کتابوں کو اس نے خود پڑھ رکھا تھا. اسی طرح کی تقریباً 17 لائبریریز تھیں، اور وہ دور پریس کا دور نہیں تھا، دنیا کی دیگر زبانوں میں لکھی گئی کتابوں کا عربی میں ترجمہ ہوا. اور یہاں سے پھر اسپین ایک برج بنا ان علوم کو یورپ تک لے جانے کا. لیکن آج ہم مسلمان اپنے حال کو دیکھیں، آج ہم نے دین کو کس رنگ سے لیا، آج ہم نے دین اور دنیا میں تفریق کر دی. آج ہمارا حال کیا ہے کہ چھوٹے چھوٹے مسائل پر جھگڑ رہے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں کو ایشو بنا رکھا ہے. نماز جو کہ اللہ کی عبادت کا ایک ذریعہ تھی، اسے جھگڑے فساد کا ذریعہ بنا لیا. اس کی بنیاد پر مسجدیں الگ کر لیں، ایک دوسرے سے نفرتیں کرنے لگے. یہ سب کچھ اسلام تو نہیں سکھاتا. یہ فکری اختلافات جن کو آج ہم نے افہرز جان بنا لیا ہے، اور جن کو سامنے رکھ کر ہم اپنی ساری ذہنی ایکسرسائزز کرتے رہتے ہیں، اور سارے علوم کا منبع جن کو بتاتے ہیں، یہ فکری اختلافات آج کے دور کے نہیں ہیں، یہ صحابہ کرام کے دور سے چلے آ رہے ہیں. لیکن کبھی ہم کہیں نہیں پائیں گے کہ ان اختلافات کے باوجود ان کے درمیان کوئی جنگ و جدل ہوا، یا باہم نفرت، یا کسی بھی قسم کا کوئی ایسی مخالفت شروع ہوئی کہ جس میں ایک دوسرے کی عزتوں کو پامال کیا گیا ہو، یا نفرت کے بیج بوئے گئے. ہرگز بھی نہیں. ہاں، ایک سوال ضرور کھٹکتا ہے کہ آخر یہ اختلاف ہوا کیوں، یہ اختلاف رائے کیوں ہوا؟ تو بات یہ ہے کہ یہ دین انسانوں کے لیے آیا ہے، مشینوں کے لیے نہیں آیا. اور انسانوں کی طبیعتیں، انسانوں کی سوچیں مختلف ہوا کرتی ہیں، ہر ایک کے انڈرسٹینڈنگ کا لیول فرق ہوتا ہے، ہر ایک کے سمجھنے کا انداز مختلف ہوتا ہے. جیسے آپ دیکھیں کہ اس زمین کے اوپر
مختلف طرح کے شکل و صورت والے انسان بستے ہیں. مثلا چائنیز کی شکل و صورت دیکھیں، کورینز کو دیکھیں، جاپنیز کو دیکھیں، امریکنز کو دیکھیں، افریقنز کو دیکھیں، یورپینز کو دیکھیں، تو جیسے انسانوں کی ظاہری شکلیں مختلف ہیں، ایسے ہی اندر سے ان کی سوچیں بھی اور انداز مختلف ہیں. جہاں ان کے ٹیسٹ مختلف ہیں دنیاوی چیزوں کے معاملے میں، اسی طرح ان کی سوچ کے دھارے بھی مختلف ہیں. لہذا ایک ہی دین جب مختلف لوگوں نے سمجھا تو اپنے اپنے انداز پہ سمجھا. دین کی فارم ایک نہیں رکھی گئی تاکہ دین کے اندر تنوع اور توسع رہے. توسع کہتے ہیں وسعت کو. اسلام انسان کو نیرو مائنڈڈ نہیں بناتا. اسلام انسان کو صرف بلیک اینڈ وائٹ نہیں سکھاتا، کیونکہ صرف بلیک اینڈ وائٹ کو جاننے والے زیادہ وسیع کام نہیں کر سکتے، وہ زندگی میں رسک نہیں لے سکتے، وہ آگے نہیں بڑھ سکتے، وہ پھر چاند تاروں کو مسخر نہیں کر سکتے، وہ تو پھر دلوں کو مسخر کرنا بھی بھول جاتے ہیں. وہ ایک دوسرے سے پھر صرف جنگ و جدل ہی کرنا جانتے ہیں، صرف ایک دوسرے سے ٹکرانا ہی جانتے ہیں، ایک دوسرے کو برا بھلا کہنا ہی جانتے ہیں، کیونکہ ہم اپنی اصل سے ہٹ گئے، ہم نے دین کے اصل پیغام کو نہیں سمجھا. اس اختلاف کو آپ ایک اور طرح سے بھی سمجھ سکتے ہیں کہ مثلا دین کی کچھ چیزیں بنیاد کی حیثیت رکھتی ہیں، ان میں کسی کا کوئی اختلاف نہیں. کہیں بھی دو مسلمانوں میں کلمے پر اختلاف نہیں ہوگا کہ کوئی ایک کہے کہ لا الہ الا اللہ ایک الہ ہے اور دوسرا کہے نہیں دو الہ ہیں. کوئی نہیں کہتا. جو دو الہ کہتا وہ مسلمان ہی نہیں رہتا. سارے مسلمان لا الہ الا اللہ ہی کہتے ہیں اور سب محمد الرسول اللہ ہی کہتے ہیں. لہذا اس کی بنیاد میں کوئی اختلاف نہیں. اسی طرح عبادات میں کوئی اختلاف نہیں. کوئی نہیں کہتا کہ نماز نہیں پڑھنی چاہیے. سب نماز کو مانتے ہیں، سب روزے کو مانتے ہیں، سب حج کو مانتے ہیں، سب زکات کو مانتے ہیں. ہاں جب ان عبادات کے کرنے کا وقت آتا ہے تو کچھ نہ کچھ اس کے ظاہری شکل میں کچھ تنوع اور توسع کی وجہ سے فرق ہو جاتا ہے، اور بعض حالات میں ضروری بھی محسوس ہوتا ہے. اس لیے کہ دین صرف عرب کے علاقے میں ہی نہیں رہا، وہاں سے نکل کے مختلف علاقوں میں پھیلا، جن کے کلچر مختلف، جن کی زبانیں مختلف، جن کے موسم مختلف، جن کی عادات مختلف، جن کے لباس مختلف. اب اگر اسلام یہ ہوتا کہ صرف ایک خاص طرح کے لباس کو پہننے کا نام اسلام ہوتا تو اسلام میں پھر اڈاپٹیبلٹی نہ ہوتی. دنیا کا کوئی رنگ نہیں جو اسلام نے اپنے اندر جذب نہ کیا ہو، یعنی انسانوں کے رنگ کی بات کر رہی ہوں. کوئی زبان نہیں جو اسلام نے اپنے اندر جذب نہ کی ہو. صرف 100 سال کے اندر دنیا بھر میں بولی جانے والی زبانیں اسلام نے اپنے اندر جذب کر لی. ہر علاقے اور ہر مذہب اور ہر کلچر اور ہر شہر اور ملک کے لوگوں کو اسلام نے اپنی طرف متوجہ کیا تھا، ان سب کو اپنے دامن میں سمو لیا تھا. اتنی ورائٹی ہو گئی تھی لوگوں کی، اتنی ذہانت اکٹھی ہو گئی تھی، اتنی وسعت آئی تھی دماغوں کے اندر، اتنا انٹلیکچوئل انٹریکشن ہوا، اتنا آئیڈیاز کا ایکسچینج ہوا کہ اسلام نے دنیا بھر کے لیے ایک ترقی کا راستہ کھول دیا. ہر طرح کی تحقیقات کے دروازے کھل گئے. لیکن آج افسوس یہ کہ ہم ایک شہر میں رہنے والے، ایک چھت کے نیچے بیٹھنے والے ایک دوسرے کو برداشت نہیں کر سکتے. اور اس کی مثال ایسی ہے جیسے ایک عمارت ہے. جیسے میں نے بھی مثال دی کہ جیسے بنیادیں ہیں تو بنیادوں میں فرق نہیں، جیسے پلرز ہیں تو پلرز میں فرق نہیں. لیکن فرق کس میں ہو سکتا ہے؟ مثلا یہ کمرہ جس میں اس وقت آپ بیٹھے ہوئے ہیں، اسی طرح کا اگر ساتھ میں کمرہ ہے تو ہو سکتا ہے کہ اس کے ڈیکور کو آپ اپنی مرضی کے مطابق کر لیں اور ساتھ والے اپنی مرضی کے مطابق کر لیں. اس کو اس طرح بھی سمجھ سکتے ہیں کہ مثلا جو ملٹی سٹوری بلڈنگز ہوتی ہیں یا جو فلیٹ سسٹم ہوتے ہیں، تو اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ فارم ان کی ایک ہی ہوتی ہے یا ان کی بیس ایک ہی ہوتی ہے، یا بیسک سٹرکچر ایک ہوتا ہے. جو نیچے والے فلیٹ کا ہوتا ہے وہی اوپر والے کا ہوتا ہے. لیکن اگر آپ کسی بھی گھر میں گزریں تو ہر گھر کا ڈیکور فرق ہوتا ہے. کسی نے ایک رنگ کے پردے لٹکا رکھے ہیں تو کسی نے دوسرے کے لٹکا رکھے ہیں، تو کسی نے ایک رنگ کا پینٹ کر رکھا ہے تو کسی نے دوسرے کا کر رکھا ہے، کسی نے ایک طرح کا چولہا لگا رکھا ہے گھر میں تو کسی نے دوسری طرح کا لگا رکھا ہے. شکل ان فلیٹس کی ایک جیسی ہے، کمرے ایک جتنے ہیں، کمرے زیادہ اور کم نہیں ہیں، لیکن صرف اندر کا رنگ فرق ہے. تو بالکل اسی طرح اسلام کی بنیادیں ایک ہیں، اس کے پلرز ایک جیسے ہیں، اس کا بیسک سٹرکچر ایک جیسا ہے. ہاں چونکہ اس نے بہت سے کلچرز کو، بہت سے ذہنوں کو، بہت سی زبانوں کو، بہت سے علوم کو اپنے اندر جذب کیا، اس بنیاد پر ڈیکور فرق ہو گیا. سوچ کے فرق سے ڈیکور فرق ہو گیا، اور یہ خوبصورتی کی علامت ہے، نہ کہ پریشانی کی بات. یہ تو وسعت کی علامت ہے کہ اسلام میں اتنی وسعت ہے کہ وہ آپ کو اجازت دیتا ہے کہ ہاتھ یہاں کر لو یا یہاں یا یہاں. یہ صرف وسعت کی بات ہے. ہاتھ اٹھاتے ہوئے اگر تھوڑا اوپر کسی کا اٹھ گیا اور تھوڑا نیچے، تو اس میں کوئی کفر اور اسلام کا معاملہ نہیں ہوگا، حرام اور حلال کا نہیں ہوگا. اس لیے کہ ہر انسان فرق ہے، کوئی لمبا ہے، کوئی چھوٹا ہے، کوئی موٹا ہے، کوئی پتلا ہے،
کوئی ایک طرح بات کو سمجھتا ہے، کوئی ایک بولی بولتا ہے، کوئی دوسری بولی بولتا ہے، یہ ساری چیزیں مل کر جب ایک ہی بات کو مختلف انسان سمجھتے ہیں تو سمجھ میں تھوڑا بہت فرق آ جاتا ہے. لیکن اس بنیاد پر اسلام سے متنفر ہونا یا آپس میں ایک دوسرے سے نفرت کرنا یا ایک دوسرے کو برا بھلا کہنا، یہ کوئی عقل مندی کی بات نہیں ہے، یہ دلوں کی تنگی ہے. یہ تو پھر آثار قیامت میں سے ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو خبردار کیا تھا شح سے. شح کہتے ہیں دلوں کی تنگی کو، کہ میری امت میں بھی شح آ جائے گی اور یہ امت کی ہلاکت کا ذریعہ ہے، جیسے پہلی امتیں اس بیماری سے ہلاک ہوئی تھی. تو ہمیں اسلام کی روح کو پانا ہے، اسلام کی گہرائی میں اترنا ہے، اس کی وسعت کو لینا ہے، دین کو چند محدود خانوں میں بند کر کے ایک نیرو مائنڈڈ شکل کا دین بنا کر، یہ خاص مخصوص فارم کا ایک یونیفارم قسم کا دین نہیں ہم نے عام کرنا. اس میں انسانوں کی کریٹیویٹی کو ختم نہیں کیا گیا، اس میں انسانوں کے اوپر ذہنی جبر نہیں کیا گیا، اس میں سوچ کی بھی آزادی، اس میں رائے کی بھی آزادی ہے، اس میں بات کرنے کی بھی آزادی ہے. اسلام میں کوئی جبر کا نظام نہیں ہے، کوئی پاپائیت نہیں ہے، اسلام صرف چند لوگوں کی ملکیت نہیں ہے. یہ پیغام تو ساری دنیا کے لیے ہے، یہ تو یا ایہا الناس کہہ کے سب کو سبق دیتا ہے، سب کو اپنے اندر سمیٹتا ہے. اس میں رنگ اور نسل کا فرق نہیں ہے، یہ تو سب کو ویلکم کرتا ہے. یہ تو بلال حبشی اور سیدنا ابو بکر کو ایک لائن میں کھڑا کرتا ہے، یہ تو انسانیت کا سبق دیتا ہے، یہ تو محبت اور امن کا سبق دیتا ہے. لیکن افسوس یہ کہ آج اسلام کے ماننے والوں نے اپنی تنگ ذہنیت کی بنا پر اس اتنے وسیع دین کو بھی تنگ کر دیا. لہذا ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی سوچ کے انداز کو بدلیں، اسلام کی روح کو پہچاننے کی کوشش کریں کہ یہ ہم سے تقاضا کیا کرتا ہے. بنیادی طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو پیغام ہمارے لیے لے کر آئے اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے، وہ کیا تھا کہ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، کہ میں نے جن و انس کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. عام طور پر لوگ جب اس آیت کو پڑھتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، تو وہ عبادت کی محض مخصوص شکل کو لے لیتے ہیں کہ اچھا شاید ہمیں یہ کہا جا رہا ہے کہ میں نے انسانوں کو صرف نمازیں پڑھنے کے لیے پیدا کیا، یا صرف روزے رکھنے کے لیے، یا چند مخصوص کام کرنے کے لیے پیدا کیا ہے. کیونکہ ہم نے اپنے اس نیرو مائنڈڈنس کی وجہ سے عبادت کا معنی بھی بہت چھوٹا کر لیا ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ صرف قرآن کی تلاوت عبادت ہے، اور اگر کوئی اور کتاب پڑھو گے جس سے غور و فکر بیدار ہوگی تو وہ شاید عبادت نہیں ہے، یا کوئی دنیا کا علم پڑھو گے تو شاید وہ عبادت نہیں ہے. آپ کو معلوم ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب آپ مدینہ تشریف لے گئے تو وہاں انہوں نے دیکھا کہ لوگ کھجوروں کو پیوند لگاتے ہیں، یعنی پیوند کاری کرتے ہیں، اس کو عربی میں تعبیر کہتے ہیں، تعبیر النخل کرتے ہیں. تو آپ نے فرمایا کہ یہ تم کیوں اتنی مشقت کرتے ہو، اگ جائیں گے، ان کے پھل خود ہی آ جائیں گے، پودے لگے ہوئے ہیں. تو انہوں نے ایک سال پیوند کاری نہیں کی، اگلے سال پھل جو تھا وہ ٹھیک نہیں آیا. تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئے، کہنے لگے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے کہنے پر ہم نے یہ چھوڑ دیا اور اب دیکھیے نتیجہ کیا ہوا. تو آپ نے فرمایا انتم اعلم بامور دنیاکم، تم اپنے دنیا کے امور کو زیادہ بہتر جانتے ہو. یہ کس بات کی طرف اشارہ ہے کہ دنیاوی امور میں آگے جانا اسلام نہ تو اس کو روکتا ہے، اور نہ ہی تجربات پر کوئی پابندی لگاتا ہے، اور نہ ہی تمہیں غور و فکر سے منع کرتا ہے. بہرحال عبادت کا چونکہ ہم نے مفہوم بہت ایک محدود سرکل میں لے لیا، یعنی اسلام کے نظام عبادات کو ساری عبادت سمجھ لیا، حالانکہ عبادت دراصل کیا ہے؟ عبادت کا لفظ عربی زبان میں عین بے دال سے نکلا ہے. عبد کہتے ہیں غلام کو، عبادہ کا معنی ہوتا ہے خود کو پست کرنا، عاجزی سے کام لینا. مراد اس سے کیا ہے کہ ایک بندہ جب رب کی عبادت کرے تو اپنی کمی کا اعتراف کرے، اپنے انسان ہونے کو تسلیم کرے، خود خدا نہ بننا چاہے، اور اس کے مقابلے میں رب کی عظمتوں کو پانے والا ہو، رب کی بڑائی کو پہچاننے والا ہو. اسی لیے آپ دیکھیں کہ نماز میں دو چیزیں بہت ہیں، یہ دو چیزیں نماز کا ایک بنیادی حصہ ہیں. ایک ہے ہر سٹیپ پر اللہ اکبر کہنا، اللہ اکبر، اللہ اکبر. سب سے زیادہ اگر کوئی کلمہ ہم نماز میں پڑھتے ہیں تو وہ اللہ اکبر ہے، کہ اللہ سب سے بڑا ہے. یہی سبق ہمیں نماز سکھاتی ہے، اللہ کی بڑائی کا. اور دوسری طرف جب ہم اپنے آپ کو چھوٹا سمجھتے ہیں تو سجدے میں جاتے ہیں اور سب سے چھوٹا کر لیتے ہیں، فزیکلی بھی خود کو چھوٹا کر لیتے ہیں. اگر آپ دیکھیں سٹینڈنگ پوزیشن میں انسان لمبا نظر آتا ہے نا، بڑا نظر آتا ہے، رکوع میں بھی، بیٹھ کے بھی،
لیکن سجدے میں کنٹریکٹ کر جاتا ہے بالکل چھوٹی فارم میں آ جاتا ہے. یہ ہے عبادت, اپنے آپ کو چھوٹا کر لینا فزیکلی بھی, اور پھر اپنا ناک اور پیشانی زمین پر اللہ کی خاطر رکھ دینا کہ اللہ میں چھوٹا ہوں, اور پھر اپنے گناہوں کا اعتراف کرنا, اپنی غلطیوں اور کمزوریوں کا اعتراف کرنا. مجھے حیرت ہوتی ہے کبھی جب لوگ کہتے ہیں نماز کو دل نہیں چاہتا, فلاں نماز نہیں پڑھتا. میں سوچتی ہوں آخر کیا وجہ ہے؟ اصل بات یہ کہ اس نے رب کی عظمت کو پایا ہی نہیں, اس نے پہچانا ہی نہیں کہ رب کون ہے, تو وہ بھلا عبادت کہاں سے کرے؟ عبادت کو اس کا دل کیوں چاہے؟ عبادت کا شوق کہاں سے آئے جس نے رب کی عظمت کو جانا ہی نہیں؟ اور کیوں نہیں جانا؟ اس لیے کہ کائنات میں غور و فکر کیا ہی نہیں. اگر وہ ذرے کی قیمت کو بھی پہچان جاتا, اگر وہ ذرے پر بھی غور کرتا, تو وہ رب کو پہچان لیتا. آپ کو معلوم ہے کہ ذرہ یا ایٹم اگر آپ صرف اس پر ہی غور و فکر کر لیں, اور پھر جب وہ ذرہ ٹوٹتا ہے تو کتنی بے پناہ طاقت نکلتی ہے. اگر اللہ کے اس قانون ہی کو جان لیں تو واقعی وہ اللہ کی عظمت کے آگے اپنے آپ کو جھکا دیں. اگر وہ صرف ایک سورج پر ہی غور کر لیں کہ کیا چیز ہے یہ سورج, چونکہ ہم سولر سسٹم میں بندھے ہوئے ہیں, دور جانے کی تو بات بعد میں آئے گی, کیونکہ کئی سٹارز ایسے ہیں جو سورج سے بھی کئی گنا زیادہ بڑے ہیں. ایک مقام اور ایک موقع ایسا آتا ہے کہ جہاں انسان کی حد ختم ہو جاتی ہے, جہاں وہ نہیں جانتا کہ اس کے پرے کیا ہے. لیکن صرف اگر اپنے سولر سسٹم کو ہی دیکھیں, اور سولر سسٹم کو اگر اپنی گیلیکسی میں دیکھیں, تو مثال کے طور پر ایک میٹر اسکوئر حصے میں اگر آپ گیلیکسی کی تصویر لائیں تو شاید آپ کو سولر سسٹم ایک نقطے کے برابر نظر آئے, ایک دور پڑا ہوا کونے میں کوئی چیز. وہ ایک سولر سسٹم جو ہے اس میں سورج اور زمین جس پہ ہم رہتے ہیں اس کا فاصلہ 93 ملین مائلز ہے. آپ سوچئے ایک ستارے کا دوسرے سے فاصلہ کتنا ہے, صرف اسی سے اندازہ لگا لیں کہ سورج سے زمین کا فاصلہ کتنا ہے. اور یہ جو ستارے ہمیں آج نظر آتے ہیں, کہتے ہیں کہ ان میں سے شاید بعض تو فنا بھی ہو چکے ہوں, کئی لائٹ ایئرز کے فاصلے سے ان کی روشنی آ رہی ہے. وہ روشنی ہے جو اب تک باقی ہے اور ہم تک پہنچ رہی ہے, شاید ان کا اپنا وجود بھی باقی نہ ہو. یہ سورج سے بھی کہیں آگے ہیں یہ سب جو ہم دیکھتے ہیں اس نیکڈ آئی کے ساتھ. تو اگر ہم صرف ایک آبجیکٹ پر غور کر لیں, اور اگر صرف ایک سورج نہ رہے, صرف سورج کو اپنے سارے سسٹم میں سے نکال دیں, صرف سورج کو, چاند کو بھی نہیں, باقی چیزوں کو بھی نہیں, تو آپ دیکھیں گے کہ زمین پر زندگی کا وجود ممکن ہی نہ رہے. بے شک چاند باقی ہو, بے شک ستارے باقی ہوں, بے شک یہ مرکری اور پلوٹو اور یہ سب باقی ہوں, صرف ایک سورج نہ رہے تو دن اور رات نہ رہے. یہی تو آیت یہ بتا رہی ہے, ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار. یہ جو سورج کی وجہ سے رات اور دن کا آگے پیچھے آنا ہے, اس پر غور تو کرو. اگر یہ سورج نہ رہے تو ہمیشہ کے لیے اندھیرا چھا جائے, اور اگر اندھیرا چھا جائے تو تمہارے یہ پودے کہاں سے اگیں, تم کھاؤ کہاں سے, تم پیو کہاں سے, یہ بارشیں کہاں سے برسیں, یہ بادل کہاں سے اٹھیں. لیکن ہم اللہ کی ان نعمتوں پر, ان قدرتوں پر غور ہی نہیں کرتے, پھر اس کی عظمت کو کیسے پہچانیں؟ کبھی آپ امیجن کریں اس پوری گیلیکسی کے اندر اپنے زمین جیسے پلانٹ کو, جو شاید ایک ذرے کے برابر بھی نہیں اس ساری گیلیکسی کے وسعت کے مقابلے میں, اور اس پر اپنے وجود کو. اور جب ہم اسی زمین پر سر رکھ کر سبحان ربی العالی کہتے ہیں تو کیا کہہ رہے ہوتے ہیں؟ یقین مانے کہ اگر واقعی ہم رب کی عظمت کو اور رب کی بڑائی کو دل سے مان لیں تو سجدے سے سر نہ اٹھا سکے, اور اس کے مقابلے میں اپنی پستی اور اپنی کمی اور اپنی کوتاہی کا احساس ہو جائے, تو واقعی ہم اللہم اغفر لی جو سجدے میں پڑھتے ہیں وہ واقعی دل سے پڑھے, اور واقعی ہمارے آنسو بہ پڑے. لیکن چونکہ ہم غور و فکر ہی نہیں کرتے, ہم سوچتے ہی نہیں, ہم رب کی عظمت کو پہچانتے ہی نہیں, لہذا نماز کو بھی دل نہیں کرتا, وہ محبت ہے ہی نہیں اندر, تو تقویٰ کہاں سے آئے؟ کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالی نے عبادت ہم پر کیوں لازم کی؟ یا ایہا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے لوگوں, اپنے رب کی عبادت کرو جس نے تم کو پیدا کیا اور تم سے پہلے لوگوں کو پیدا کیا, تاکہ تم تقویٰ حاصل کر سکو, تاکہ تمہارے اندر تقویٰ آئے. یہ عبادت تو فرض کی گئی تھی تقویٰ لانے کے لیے, اور تقویٰ پھر انسان کو مزید ہمبل بناتا ہے, کیونکہ تقویٰ نام ہے اللہ کی شدید محبت کا اور اللہ سے شدید خوف کا. جس دل میں اللہ کی شدید محبت ہوتی ہے اور شدید خوف ہوتا ہے, وہاں تقویٰ ہوتا ہے. التقویٰ ہا ہونا,
جو دل رب کی محبت میں ڈوبا ہوا ہو وہ کہاں سے تکبر کر سکتا ہے؟ جو رب کے خوف کا شکار ہو پھر وہ انسانوں پہ ظلم اور زیادتی کہاں سے کر سکتا ہے؟ یہ ساری ہماری مشکلات ہیں ہی تکبر کی وجہ سے. تھوڑی سی عبادت کا موقع مل جاتا ہے آپے سے باہر ہونے لگتے ہیں, قرآن کے چند حرف پڑھ لیتے ہیں اپنے آپ کو بڑا نیک سمجھنے لگتے ہیں, دوسروں کے مقابلے میں اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھنے لگتے ہیں. تھوڑا سا صدقے خیرات کی توفیق ہو جائے تو سارا دن اپنے گن گاتے رہتے ہیں, کوئی نیکی کر لیں تو اس کے ایک زوم میں مبتلا ہو جاتے ہیں. یہ سب علامت ہے کہ دل میں تقوی ہی نہیں ہے. آپ دیکھیے جس سے آپ کو محبت ہوتی ہے اس کے لیے آپ خرچ بھی کرتے ہیں, کیا اس پہ خرچ کر کے آپ گنواتے ہیں؟ کیا اس پہ خرچ کر کے پھر احسان جتاتے ہیں؟ کبھی نہیں. محبت تو قربانی مانگتی ہے. یہ اللہ سے محبت کیسی محبت ہے؟ کیونکہ محبت اور خوف کے بغیر تقوی نہیں ہوتا. لیکن اللہ سے یہ محبت کیسی محبت ہے کہ ہم چھوٹی چھوٹی نیکیوں کا بھی پرچار کرتے رہتے ہیں, اس کا دکھاوا کرتے رہتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ جب تک ہم بھی اسلام کی وسعت کو نہیں پائیں گے, عبادت کی روح کو نہیں پا سکتے, ہمارے اندر صحیح معنوں میں عاجزی نہیں آ سکتی, اور جب تک عاجزی نہیں آئے گی, جب تک اپنے آپ کو بندہ نہیں سمجھیں گے, تو نہ انسانوں کے حق دے سکیں گے اور نہ اللہ کا حق دے سکیں گے. ہم کیوں نہیں آگے بڑھ کر کسی کو ملتے؟ اندر کوئی رکاوٹ ہوتی ہے نا, اندر کوئی اپنی بڑائی کا احساس ہوتا ہے. اپنے جیسوں کو مل لیں گے یا اپنے سے بڑوں کو سلام کر لیں گے, اپنے سے چھوٹوں کو سلام کیوں نہیں کرتے؟ کسی کے گھر میں جاتے ہیں تو ان کے سرونٹس کو اگنور کیوں کر دیتے ہیں؟ بچوں کو اگنور کیوں کر دیتے ہیں؟ کمزور اور بے بس اور بے سہارا لوگ ہماری بے حسی کا شکار کیوں ہیں؟ اس لیے کہ دل میں خدا کی محبت نہیں. کیونکہ محبت والے تو بہت نرم ہوتے ہیں, ان کے دل تو بہت حساس ہوتے ہیں. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ يَتِيمًا وَمِسْكِينًا وَأَسِيرًا, وہ اس کی محبت میں کھلاتے ہیں یتیم کو, مسکین کو, قیدی کو. اور کیا کہتے ہیں؟ انما نطعمکم لوجہ اللہ, ہم تو تمہیں اللہ کی خاطر کھلا رہے ہیں. لا نرید منکم جزاء ولا شکورا, ہم تم سے نہ کوئی بدلہ چاہتے ہیں نہ شکریہ چاہتے ہیں. آج آپ دیکھیں کہ ہم کسی کے ساتھ احسان کریں اور وہ ہمارا شکریہ نہ کہے تو ہم دوبارہ اس کو دیکھنا بھی نہ چاہیں. اتنا کچھ کیا اس نے تو شکریہ تک نہیں بولا, اور کچھ نہیں تو شکریہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں. لیکن اللہ کی محبت والے تو کسی سے شکریہ بھی نہیں چاہتے. وہ تو اتنے بے غرض لوگ ہوتے ہیں, وہ تو اتنے بے لوس ہوتے ہیں, انہیں پتا ہوتا ہے جو ہم نے کیا جس کے لیے کیا اس نے دیکھ لیا ہے. ان کے دل پر اللہ کا ایسا خوف ہوتا ہے اللہ کی عظمت اور قدرت اور کمال اور بڑائی کی وجہ سے کہ وہ کسی کے خلاف بات کرتے ہوئے 10 دفعہ سوچتے ہیں, کسی پر ظلم اور زیادتی کرتے ہوئے کئی بار سوچتے ہیں کہ نہیں, میرا رب مجھ سے ناراض نہ ہو جائے, میں کسی بھی قیمت پر اس کو ناراض نہیں کر سکتی. اللہ نے بندوں پہ ظلم حرام کر رکھا ہے, اس نے ہمیں بھی یہی حکم دیا ہے کہ کسی پر ظلم نہ کرو, آپس میں ایک دوسرے پر ظلم اور زیادتی نہ کرو. لیکن آج آپ دیکھیں کہ بہن بھائی کا معاملہ ہو, شوہر بیوی کا معاملہ ہو, والدین اور بچوں کا معاملہ ہو, کسی بھی جگہ کولیگز کا معاملہ ہو, ہمسایوں کا معاملہ ہو, ہر جگہ پر معاملات خراب کیوں ہیں؟ حالانکہ ہمارا دین کیا, دین والمعاملہ, دین نام ہی معاملہ کرنے کا ہے. لیکن ہمیں کیا ہو گیا کہ انسانوں کے حقوق کی پرواہ نہیں. آج ہر شخص نعرے لگا رہا ہے حقوق لینے کے, مجھے حق چاہیے, مجھے حق چاہیے, میرا حق اور میرا حق. ہر جگہ صرف حق مانگنے کی دوڑ ہے, ذمہ داری ادا کرنے اور حق دینے کے لیے کوئی بھی آگے نہیں بڑھ رہا. تو جب ہر شخص خود غرض ہو جائے اور صرف کھینچ تان کے اپنی طرف لانا چاہے ساری خیر اور بھلائی, تو یہ اسلام کا مزاج نہیں. اسلام کا مزاج دینے والا ہے. بالکل ابتدا میں ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدل للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون, کہ یہ کتاب ہدایت جس میں کوئی شک نہیں, متقی لوگوں کو ہدایت دیتی ہے, جو ایمان بالغیب رکھتے ہیں, جو نماز قائم کرتے ہیں, اور جو کچھ ہم نے ان کو رزق میں سے دیا اسے وہ خرچ کرنے والے ہیں. اپنی ذات پہ بھی کرتے ہیں, دوسروں پہ بھی کرتے ہیں, اور رزق میں صرف مال نہیں, ساری نعمتیں آتی ہیں, وہ دوسروں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں, وہ اپنا چھوٹا سا نالج بھی آگے شیئر کرتے ہیں. لیکن آج ہمارا حال کیا ہے؟ ہم کیا کچھ شیئر کرنے والے ہیں؟ نہ کسی کے دکھ سکھ اپنے شاید کسی کے ساتھ شیئر کر لیں, دوسروں کو خود سے نہیں کرنے دیتے, کسی کے پاس وقت نہیں دوسرے کی بات سننے کا, کسی کی دل جوئی کرنے کا, کسی کی ہمدردی کرنے کا. کیوں؟ ہم بہت مصروف ہیں, ہمارے پاس وقت نہیں. یہ وقت کی بھی زکات ہوتی ہے, یہ علم کی بھی زکات ہوتی ہے. یہ ساری چیزیں جو اللہ نے ہمیں دی ہیں, یہ سب کچھ صرف ہمارے لیے نہیں,
اللہ نے انسانی مخلوق کو ایک کنبے کی طرح بنایا ہے، یہ سب کے لیے ضروری ہے کہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ شیئرنگ کریں، اور یہ صرف مسلمانوں کی مسلمانوں کے ساتھ ہی نہیں، اس میں کوئی ڈسکریمنیشن نہیں کرنی چاہیے. آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز عمل دیکھیں کہ آپ کی خیر و بھلائی ہر ایک کے لیے ہے، بغیر کسی تعصب کے، بغیر کسی فرق کے. وہ کسی کی بھی مدد کرنے سے پہلے یہ نہیں پوچھتے کہ تم کون ہو، تمہارا مذہب کیا ہے، تم ہماری جماعت میں سے ہو بھی کہ نہیں، تم ہمارے عقیدے پہ ہو یا نہیں، تم ہماری پارٹی میں سے ہو یا نہیں، یہ نہیں پوچھتے. آج ہماری خیر و بھلائی صرف ہمارے خاندان، ہماری برادری، ہماری پارٹی، ہماری جماعت، ہمارا فقہی مسلک اور ہمارا گروہ اور ہمارا تعصب بھرا وہ سب نہیں، یہ اسلام کا پیغام نہیں. ہمیں دین میں وسعت لانا ہے، دین کے پیغام کو عام کرنا ہے. تو آئیے میں آپ کو یہ آیات تھوڑی سی پھر سناتی ہوں. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار
وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَمَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. ایک ہوتا ہے اللہ کے خوف میں جینا اور ایک ہوتا ہے دنیا کے خوف میں جینا. یہ دونوں کیفیات بالکل مختلف کیفیات ہوتی ہیں. اللہ کی محبت سے دل نرم ہوتے ہیں, دنیا کی محبت سے دل سخت ہو جاتے ہیں. اللہ کا خوف بندوں کے حقوق ادا کرنا سکھاتا ہے, لیکن دنیا کا خوف بندوں کو محض وقتی طور پر اور محدود پیمانے پر کام کرنا سکھاتا ہے, بندوں کے اندر منافقت پیدا کرتا ہے. کبھی ہم نے غور کیا کہ ہماری محبتوں کے مرکز کیا ہیں؟ جب ہم پتھر اور لکڑی اور شیشے کی بنی ہوئی چیزوں سے محبت کرنے لگتے ہیں, میری مراد ہے گھروں سے, مکانوں سے, زمینوں سے, جیولری سے, دنیا کے نظر آنے والی چھوٹی چھوٹی چمکدار چیزوں سے, اور ان چیزوں کی بنا پر خونی رشتوں کو کاٹ دیتے ہیں, تو کس طرح زندگی اجیرن ہو کر رہ جاتی ہے, بے روح ہو کر رہ جاتی ہے, بے مقصد ہو کر رہ جاتی ہے. پھر سونے کے لیے بھی دوا چاہیے, چلنے کے لیے بھی دوا چاہیے, کیونکہ انسان کے اندر سے جرأت اور طاقت اور ہمت اور بلند مقاصد اور بلند سوچ اور بلند خیالی ختم ہو کر رہ جاتی ہے. جب ہم اپنے سے کم تر چیزوں کی محبت میں مبتلا ہوتے ہیں تو اپنی قیمت گھٹا دیتے ہیں. دنیا کی کسی بھی چیز کی محبت اپنی قیمت کو گھٹانا ہے. یہ دنیا جسے مچھر کے پر برابر بھی اہمیت نہیں دی گئی, اس سے محبت انسان کو محض غم اور دکھ دیتی ہے. اس کے برعکس اللہ کی محبت میں جینے والے ہر دم سرشار رہتے ہیں, ایک خاص خوشی میں رہتے ہیں, ایک خاص سرور میں رہتے ہیں. بظاہر کتنی بھی پریشانیاں ہوں, کتنے بھی دکھ ہوں, لیکن ان کے اندر کا سکون کبھی نہیں جاتا, ان کے اندر کا اطمینان کبھی نہیں ختم ہوتا, وہ اندر کی خوشی کبھی زائل نہیں ہوتی, وہ مشکل سے مشکل مرحلے پر بھی اطمینان سے رہتے ہیں. وہ اس غار میں جہاں دشمن قریب پہنچ جاتے ہیں تو کیا کہتے ہیں, لا تحزن ان اللہ معنا. انتہائی خوف کے موقع پر بھی لا تحزن, غم کی کیا بات ہے, غم نہ کرو, ڈونٹ بی سیڈ. دنیا کی یہ چیزیں غمگین ہونے کے لیے نہیں ہیں. اللہ نے بندوں کو اپنے لیے پیدا کیا ہے, ہمیں اس دنیا کے لیے نہیں بنایا گیا, ہمیں رب نے اپنے لیے چنا ہے, اور خاص طور پر مسلمان ہوتے ہوئے خیرہ امت کہہ کر اتنا بڑا اعزاز بخشا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وارث ہوتے ہوئے پھر ہمیں کیا کرنا ہے, ہماری چوائس کیا ہونی چاہیے, ہماری سوچیں اور ہمارے فکر کیا ہونے چاہیے, ہماری محبتیں اور ہمارے غم کیا ہونے چاہیے. تو ضروری ہے کہ ہم اپنی سوچ کو بدلیں, ضروری ہے کہ ہم اپنے زاویہ نگاہ کو بدلیں, ضروری ہے کہ ہم اپنے دل اور نگاہ میں وسعت لائیں. اور یہ سکھاتا ہے قرآن, یہ سب کچھ ملتا ہے اس کتاب رحمت سے. یہ کھولتی ہے دنیا اور آخرت دونوں کے دروازے, یہ بناتی ہے بندوں کو زمانے میں معزز. وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر, اور ہم خار ہوئے تارک قرآن ہو کر. یہ جملہ یا یہ شعر محض ایک شعر نہیں ہے, اس کے اندر بہت بڑی حقیقت پوشیدہ ہے, کیونکہ ہم نے اس قرآن کو صرف تلاوت, صرف ثواب, صرف مخصوص قسم کے ذکر اور وظائف اور مخصوص قسم کے ٹوٹکوں کی چیز بنا لیا. یہ ہمیں بخشنے آیا تھا دنیا اور آخرت دونوں کی عزتیں. ہم نے اس کو استعمال کرنا شروع کر دیا محض جن بھوت بگانے کے لیے, یا پھر چند بیماریوں کے علاج کے لیے, یا چھوٹی چھوٹی پریشانیوں کے لیے.
لہذا ضرورت ہے کہ اس کتاب کو سمجھیں، اور جو لوگ سمجھ چکے ہیں ان پر فرض عائد ہوتا ہے کہ اسے دوسروں کے ساتھ شیئر کریں، اور یہ اسی وقت ہوگا جب وہ اپنے اخلاق کو بہترین بنائیں گے، میں بہتر کا لفظ بھی نہیں کہہ رہی، بہترین بنائیں گے، جب وہ آگے بڑھ کر سلام کرنے والے ہوں گے، جب وہ اپنے اندر عاجزی لائیں گے، جب وہ اپنے اندر انسانوں کی محبت لائیں گے، جب وہ اپنے اندر انسانوں کے لیے خیر خواہی لائیں گے، اور یہ مشروط خیر خواہی نہیں کہ کوئی ہمارا بھلا کرے گا تو ہم اس کا بھلا کریں گے، نہیں، کوئی ہمارا بھلا کرے یا نہ کرے ہم اس کے لیے بھلا کریں گے، کیونکہ ہم تو اپنے رب کی محبت میں یہ سب کچھ کرنے والے ہیں، ہم تو کسی سے شکریہ نہیں چاہتے، ہم تو کسی سے کوئی بدلہ اور جزا نہیں چاہتے، ہم تو اپنے رب کی محبت میں یہ پیغام دوسروں تک پہنچائیں گے۔ لہذا مسلمان ہونے کی حیثیت میں ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم اس پیغام کو دوسروں تک لے کر جائیں۔ وہ دکھی انسانیت جنہوں نے ہمارے لیے طرح طرح کی سہولتیں پیدا کر دی، مجھے کبھی کبھی خیال آتا ہے کہ ہم کتنے خود غرض لوگ ہیں، مغربی دنیا کی ایجادات سے، ان کی محنتوں سے، ان کی کوششوں سے اتنی سہولتیں ہم نے حاصل کر لی، اپنی دنیا کو آرام دہ بنا لیا، لیکن ان کی آخرت کو آرام دہ بنانے کے لیے ہم نے کوئی محنت نہیں کی۔ اس سیٹرڈے کو میرے ہاتھ پہ ایک یوگنڈا کی خاتون مسلمان ہوئی، ان خاتون کا قصہ جو ہے وہ بھی کچھ عجیب ہے، میرا دل چاہتا ہے ہر ایک سے شیئر کروں، کیونکہ ایک خاتون ایک خاتون کے جذبات کو جس طرح سمجھ سکتی شاید دوسرے لوگ نہ سمجھ سکیں۔ خاتون کا قصہ یہ ہے کہ وہ کسی پارٹی میں تھی تو وہاں جو ہوسٹ تھی انہوں نے سب کو ایک گفٹ دیا، اس گفٹ میں ایک چھوٹا قرآن پاک کا نسخہ بھی تھا، باقی لوگ تو مسلمان تھے، یہ کرسچن تھی، تو انہوں نے فرق نہیں کیا، جو کچھ باقیوں کو دیا وہی ان کو دیا۔ یہ کہتی ہیں کہ مجھے یہ بہت اچھا لگا، یعنی ان کا یہ رویہ اور ایٹیٹیوڈ بہت اچھا لگا کہ ان کا انداز بائس نہیں تھا، انہوں نے جو اپنوں کو دیا وہی مجھے دیا۔ کہتی ہیں وہ زندگی میں پہلا موقع تھا جب میں نے انگلش میں قرآن پاک کا ٹرانسلیشن دیکھا، کہتی ہیں میں نے اتنا کچھ پڑھا ہے، پانچ بچوں کی ماں ہے اور اچھی خاصی ایجوکیٹڈ خاتون ہے، یہاں بھی ایک ڈگری کرنے کے لیے کسی فاؤنڈیشن نے ان کو سپانسر کیا اور مزید ایجوکیشن میں شاید ایم فل کر رہی ہیں، تو وہ وہاں پر کہتی ہیں کہ میں نے اپنی پوری زندگی بے شمار لائبریریاں دیکھی، کتابیں دیکھی، لیکن میں نے قرآن کا انگلش ٹرانسلیشن کہیں نہیں دیکھا۔ کہتی ہے کہ وہ پہلا موقع تھا کہ میرے ہاتھ میں وہ ٹرانسلیشن لگا، میں نے اس کو پڑھنا شروع کر دیا، اس کو پڑھتے پڑھتے مجھے ایک عجیب سی خوشی اور سکون محسوس ہوا، لیکن مسلمانوں کے ساتھ کوئی ایسا انٹریکشن نہیں تھا کہ مجھے مزید کچھ ملے یا پتا چلے۔ بہرحال اس کے بعد انہیں اللہ تعالیٰ پاکستان لے آیا، اپنے بچوں اور گھر کو چھوڑ کر۔ کہتی ہے کہ میرے شوہر سٹانچ کیتھولک ہیں، پاکستان آ گئی، یہاں آ کر انہوں نے مسلمانوں کو دیکھا اور انٹریکٹ کیا، کسی نے الہدا کا بتا دیا کہ وہاں آپ چلی جائیں اور وہاں آپ کو مزید رہنمائی مل جائے گی۔ الحمدللہ جس دن ہمیں پہلے دن میسج ملا کوئی خاتون ملنا چاہتی، اسی دن ہم نے کانٹیکٹ کیا اور وہ آ گئی، اور اس کے بعد ان کے کچھ سوالات تھے، اور سب سے بڑی ان کو پریشانی یہ تھی کہ میرے پانچ بچے ہیں، میں جاب کرتی ہوں، مجھے اپنے ہسبینڈ سے بہت محبت ہے، کیا اسلام لا کر مجھے ان سب کو چھوڑنا ہوگا؟ کم از کم تین ہفتے انہوں نے لیے اس بات پر غور و فکر کرنے کے لیے کہ میں ان کو بتاؤں گی کیسے، ان کے لیے یہ ایک بہت بڑا شوق ہوگا کہ میں مسلمان ہو گئی ہوں، کیونکہ ہسبینڈ سٹانچ کیتھولک ہیں، وہ سخت قسم کے، متشدد قسم کے، اور یہ خود بھی کرسچن تھی۔ بہرحال کہتی ہیں کہ میں نے اچھی طرح غور کر لیا ہے، اچھی طرح سوچ سمجھ لیا ہے کہ اس نعمت کو پانے کے لیے مجھے جو بھی قیمت دینی پڑی میں دوں گی، لیکن میں اسلام کو چھوڑ نہیں سکتی، اور الحمدللہ اپنے ہوش و حواس کے ساتھ آ کر انہوں نے سب کے سامنے کلمہ پڑھا، اور پھر کہنے لگی کہ میں ایک فیملی کو چھوڑ کر آج اسلام کی فیملی کو جوائن کر رہی ہوں، میرے سامنے بہت سے چیلنجز ہیں، میں جانتی ہوں کہ مجھے کن مشکلات کا سامنا ہوگا، لیکن میں سب کچھ برداشت کرنے کو تیار ہوں۔ اور حیرت کی بات یہ کہ پہلی سٹنگ میں جب وہ اسلام کے بارے میں ڈسکس کر رہی تھی تو اس روز سے وہ کنسرن تھی کہ یہ میسج باقیوں کو کیسے پہنچاؤں، ڈے ون سے وہ کنسرن تھی کہ جو کچھ مجھے ملا ہے آگے کیسے دوں۔ اور اس کے بعد کہتی ہیں کہ میری یوگنڈا میں کافی لینڈ ہے، آپ لوگ وہاں آئیں، الہدا بنائیں، اور وہاں پر ہم ایسی لائبریری بنائیں گے، ہم وہاں پر یہ کریں گے، وہ کریں گے، آپ مجھے گائیڈ کریں کہ مجھے مزید کیا کرنا ہے، میں یہ ڈگری کر لوں، پھر اس کے بعد میں مزید کچھ اور بھی کروں گی۔ لہذا مسلمان ہونے کی حیثیت میں ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم اس پیغام کو دوسروں تک لے کر جائیں۔ لہذا ضرورت ہے کہ اس کتاب کو سمجھیں،
اور جو لوگ سمجھ چکے ہیں ان پر فرض عائد ہوتا ہے کہ اسے دوسروں کے ساتھ شیئر کریں. اور یہ اسی وقت ہوگا جب وہ اپنے اندر عاجزی لائیں گے, جب وہ اپنے اندر انسانوں کے لیے خیر خواہی لائیں گے. اور یہ مشروط خیر خواہی نہیں کہ کوئی ہمارا بھلا کرے گا تو ہم اس کا بھلا کریں گے, نہیں, کوئی ہمارا بھلا کرے یا نہ کرے ہم اس کے لیے بھلا کریں گے, کیونکہ ہم تو اپنے رب کی محبت میں یہ سب کچھ کرنے والے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.